أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، پیارے بھائیو، نوجوان ساتھیو، بزرگو اور پیارے بچو، پردہ نشین خواتین، آج ہم شروع کریں گے چار قواعد میں سے دوسرے قاعدے کی جو بات رہ گئی تھی شفاعت سے. شفاعت کس کو کہتے ہیں؟ شفاعت عربی زبان کا ایک لفظ ہے، جفت اور طاق عدد، طاق عدد، ایون اور اول جو بولتے ہیں آپ لوگ انگلش میں، ایسے ایک، تین، پانچ، سات اور نو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ آڈ نمبرز کہتے ہیں. اور جو دو، چار، چھ، آٹھ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ایون کہتے ہیں. ایون اور ایڈ نمبر، ایڈ نمبر، جی ہاں. تو ایون جو جفت ہے، جفت کو ایون کہتے ہیں نا، دو چار کو، اس کو عربی زبان میں شفا کہا جاتا ہے. یہ طاق ہے اور یہ جفت ہے، اس کو کہا جاتا ہے شفا عربی زبان میں. اگر دو ہو جائیں تو اس کو شفا کہا جاتا ہے. اور اکیلے کو کیا کہتے ہیں عربی زبان میں؟ واحد کہتے ہیں. شفا کا ضد کیا ہے؟ بہت اچھے، اللہ سلامت رکھے، وتر، اللہ خوش رکھے آپ کو. وتر کہا جاتا ہے، جو ہم نے ابھی پڑھی نہیں، انشاءاللہ پڑھیں گے. وتر ہے، وتر اور اس کا طاق اور جفت، جفت کو کہا جاتا ہے عربی زبان میں شفا. شفا کہتے ہیں کوئی آدمی، شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کی تعریف سب سے بہترین تعریف ہے، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا ہوں، صرف شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کی تعریف ذکر کرتا ہوں. شرح لمعۃ الاعتقاد میں ابن عثیمین رحمہ اللہ نے ذکر کیا، شفاعت عربی زبان میں کہتے ہیں کسی کو فائدہ پہنچانے کی خاطر، کسی کو فائدہ پہنچانے کی خاطر، یا کسی بڑے نقصان سے بچانے کی خاطر کسی شخص کی بات کو لے کر کسی کے آگے جائیں. دوبارہ کہتا ہوں، کسی شخص کو فائدہ پہنچانے کے لیے یا بڑے نقصان سے بچانے کے لیے وسیط یا درمیانہ کا کام جو کیا جاتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے شفاعت. دوبارہ کہتا ہوں میں، کسی کو فائدہ پہنچانے کی خاطر یا بڑے نقصان سے بچانے کے لیے جو درمیانہ کا کام کیا جاتا ہے، اس شخص کی بات کو دوسرے تک پہنچایا جاتا ہے، اس کو شفاعت کہا جاتا ہے. اس کے اگر آپ یہ سمجھیں موٹے موٹے الفاظ میں، ہمارے پاس کہتے ہیں نا دلال، جیسے بولتے ہیں نا دلال، یہ غلط لفظ ہے، اگرچہ وہ یہاں مراد نہیں ہے. کیونکہ دلال کیا کرتا ہے؟ کسی کی سفارش فائدہ یا نقصان پہنچانے کی خاطر جس کی بات آگے بڑھاتا ہے، وہ اپنے فائدے کے لیے کرتا ہے. لیکن جو سفارش کرتا ہے، وہ اس میں کوئی فائدہ اور نقصان نہیں ہے. کس کا؟ سفارش کرنے والے کا. سفارش کرنے والے کا فائدہ اور نقصان نہیں ہوتا اس میں. بغیر کسی منفعت کے کسی کی بات کو آگے پڑھانا، یہ شفاعت کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ اگر اس میں پیسہ ہو یا پرسنٹیج ہو تو یہ صورت غلط نکل آتی ہے. جیسے بنگلور کے اندر پراپرٹی کی ڈیلنگ ہوتی ہے، تو ایک پراپرٹی کے پیچھے 10 آدمی ہوتے ہیں، بس نعوذ باللہ 100 بھی ہوتے ہیں، ہر ایک کا پرسنٹیج ہوتا ہے. کیا میں تم نے پراپرٹی دلاتا ہوں؟ کمیشن نہیں، سب ایجنٹ ہوتے ہیں، ہر ایک کا پرسنٹیج ہوتا ہے. 50 لاکھ کی پراپرٹی جب بیچنے چلی جائے تو 80 کی ہو جاتی ہے، تو ہر ایک کا دو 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 چار چار چھ چھ نکالتے نکالتے وہاں. خیر،
بات یہ کہنا ہے کہ کسی کو فائدہ پہنچانے کی خاطر، سب ہر کوئی یہاں سمجھتا یہ ہے کہ بزنس ڈیل میں یہ سمجھتا ہے کہ میں آپ کے لیے خیر خواہ ہوں، اچھی پراپرٹی دلاؤں گا آپ کو، لیکن شفاعت کیا ہے؟ کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے یا نقصان سے بچانے کے لیے جو درمیانہ کا کام کیا جائے، اس چیز کو کہا جاتا ہے شفاعت. شفاعت رہی بات، شفاعت کی دو قسمیں ہیں، یہ بات ضروری ہے سمجھنا آپ لوگوں کو. شفاعت کی دو قسمیں ہیں، موٹے موٹے انداز میں شفاعت کی دو قسمیں ہیں، ایک مثبت شفاعت ایک منفی شفاعت، یا ایک جائز شفاعت ایک ناجائز شفاعت. شفاعت جائز بھی ہے اور ایک وہ چیز جو لوگ سمجھتے ہیں شفاعت ہے وہ ناجائز. جائز شفاعت، مثبت شفاعت اور ایک منفی شفاعت. رہی بات جائز شفاعت کیا ہے، جائز شفاعت یہ ہے کہ جو بھی انسان مومن بندہ اللہ کے کسی بندے کے لیے شفاعت اللہ سے طلب کرے جب اللہ کی اجازت ہو، میں تفصیل میں آگے آؤں گا. رہی بات منفی شفاعت کیا ہے، منفی شفاعت یا ناجائز شفاعت، ناجائز شفاعت یہ ہے کہ کوئی انسان اللہ کے علاوہ کسی اور سے ایسی چیز مانگے جس پر صرف اللہ قادر ہے، جس پر اللہ طاقت رکھتا ہے. دوبارہ میں کہتا ہوں کہ انسان اللہ کے علاوہ کسی دوسرے شخص سے ایسی چیز مانگے جس کی طاقت صرف اللہ کو ہے. مثال کے طور پر اولاد دینا کس کا کام ہے؟ اگر کوئی انسان مزار پر جا کر کہے کہ اے فلاں مجھے اولاد دیجئے تو، یا یہ کہے کہ میرے لیے اولاد دلوا دیجئے تو، یہ گویا کہ اس نے فلاں کے لیے یا کسی کے لیے شفاعت کا کام کیا، یہ جائز نہیں ہے، یہ جائز نہیں ہے، ناجائز شفاعت ہے، کیونکہ شفاعت کا مالک کون ہے؟ صرف اللہ ہی ہے. آئیے، ناجائز شفاعت، غیر اللہ سے ایسی چیزوں کا مطالبہ کیا جائے جس پر اللہ کے علاوہ کوئی بھی قادر نہ ہو، جیسے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا سورہ بقرہ آیت نمبر 254، اور حافظ صاحب نے آج پڑھی بھی ہے ماشاءاللہ. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون ھم الظالمون. اے ایمان والو، جو ہم نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے خرچ کرتے رہو. انفقوا مما رزقناکم، قبل اس کے کہ وہ دن آئے جس میں نہ تجارت ہے نہ دوستی ہے اور نہ شفاعت ہے، اور کافر ہی ظالم ٹھہریں گے. رہی بات جائز شفاعت کے بارے میں، جائز شفاعت کیا ہے؟ ایسی شفاعت جو اللہ سے طلب کی جائے. ناجائز شفاعت سمجھ میں آ گئی آپ کو؟ ناجائز شفاعت سمجھ میں آ گئی؟ ہم آگے بڑھ رہے ہیں. مشروع اور جائز شفاعت کیا ہے؟ جائز شفاعت ایسی شفاعت ہے جو اللہ سے مانگی جائے، جو اللہ سے مانگی جائے، اور شفاعت کرنے والے کی شفاعت کی قبولیت میں اس کی تکریم مراد ہو. اس کی تکریم مراد ہو کیا مطلب ہے اس کا سمجھاتا ہوں میں تھوڑی دیر. شفاعت کی اجازت مل جانے کے بعد کہ جس کے قول و عمل سے اللہ راضی ہو اس کے لیے شفاعت ہے. ٹھیک ہے، تھوڑا بات نہیں سمجھ میں آ رہی. سب سے پہلے میں نے ایک بات کہی، شفاعت وہ ہے جو اللہ سے طلب کی جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہ کی جائے. دوسرا، وہ جس کے بارے میں اللہ راضی ہو اجازت دیں، اور جن کو اللہ اجازت دے گا وہی سفارش کریں گے. یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے میرے بھائی، پین میرا ہے ٹھیک ہے، میں چاہے تو بچے کو دے سکتا ہوں ٹھیک ہے. پیارے بچوں اللہ سلامت رکھے، میں چاہے تو کسی کو بھی دے سکتا ہوں، پین دے سکتا ہوں، لیکن آپ آ کر کہتے ہیں کہ آپ پلیز پین ان کو دے دیجئے. ٹھیک ہے، آپ آ کر کہتے ہیں کہ فلاں کو آپ پین دے دیجئے، کیا ہوا؟ شفاعت کی انہوں نے. ٹھیک ہے، اب میں آتا ہوں، مثال آپ نے سمجھ لی نا، اب میں بات کی طرف آگے بڑھتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی کوئی انعام و اکرام فلاں بندے کو کر ہی سکتا ہے، اور قادر ہے اللہ تبارک و تعالی، ہے کہ نہیں، ہر چیز پر قادر ہے اللہ تبارک، تو پھر شفاعت کا کیا مطلب ہوا؟ کوئی تیسرا شخص آ کر کیوں سفارش کرے جب اللہ ہی خود دے سکتا ہے؟ یہ بات میں سمجھانا چاہ رہا ہوں آپ کو. شفاعت کیوں؟ جب اللہ خود دے سکتا ہے نا، تو شفاعت کی کیا ضرورت ہے؟ کیونکہ اللہ اس کے ذریعے سے جو سفارش کرنے والا آئے گا اس کی تکریم چاہتا ہے. اللہ، اللہ اکبر، یا اللہ تو بڑا رحیم ہے. جو سفارش کرنے آئے گا اللہ اس کی عزت اور اس کو انعام دینا چاہتے ہیں، ورنہ اللہ قادر ہے کہ دے دیں، اللہ قادر ہیں، لیکن اللہ ان کی عزت دینا چاہتے ہیں.
تو اس میں فرق معلوم ہوا آپ کو، جو شخص پیسے کے لیے کوئی کام کرے یا کوئی شخص جو شفاعت کا کام کرے. میں بہت تفصیل میں جاتا ہوں، مجھے معاف کرنا، پھر آخر میں ہر بار معذرت چاہتا ہوں، لہذا میں مختصر. تو شفاعت، جائز شفاعت سمجھ میں آ گئی آپ کو؟ جائز شفاعت کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ سے مانگی جائے، جس کے بارے میں اللہ اجازت دے، جو جن کے قول و عمل سے اللہ راضی ہو انہی کی سفارش ہوگی، اور جن کو اللہ اجازت دے گا وہی سفارش کریں گے. اور جائز شفاعت کی چار قسمیں ہیں. اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو باتیں ہم نے جائز سفارش کے بارے میں کہیں وہ قرآن حدیث سے ثابت کر دوں میں. سب سے پہلی بات، سورہ یونس آیت نمبر 18، مشرکین مکہ اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی پوجا کرتے تھے تو کہتے تھے کہ یہ ہماری سفارش کریں گے اللہ کے پاس، کہتے تھے کہ یہ ہماری سفارش کریں گے. تو اللہ نے کہا سورہ زمر کی آیت نمبر 44 میں، قل للہ الشفاعت جميعا، قل للہ الشفاعت جميعا، کہہ دیجئے کہ شفاعت کا مالک اللہ ہی ہے، شفاعت کا مالک اللہ ہی ہے. جب شفاعت کا مالک اللہ ہے تو اللہ ہی سے مانگی جانی چاہیے، کسی اور سے نہیں مانگی جانی چاہیے. دوسری بات، شفاعت کی اجازت جس کو اللہ دے گا، شفاعت لفظ استعمال کر رہا ہوں میں، بنگلور میں جو بولتے ہیں سفارش لفظ بولتے ہیں نا، سفارش کی اجازت کس کو ملے گی؟ جس کو اللہ دے گا، جس سے اللہ راضی ہو وہی سفارش کرے گا. سورہ انبیاء آیت نمبر 28، اللہ نے کہا وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى، اور فرشتے سفارش کریں گے، سیاق آیت کا، اور فرشتے سفارش کریں گے لیکن جس مومن کے قول و فعل سے اللہ راضی ہو اور اجازت دے اسی کے بارے میں سفارش کریں گے. نمبر 3، میں تھوڑا تیز بڑھ رہا ہوں، اگر بولیں تو دوبارہ واپس آ جاؤں گا، ٹھیک ہے. اور سورۃ طہٰ آیت نمبر 109 میں اللہ نے فرمایا یومئذ لا تنفع الشفاعۃ الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا، اللہ نے کہا اس دن شفاعت کام نہ آئے گی، اس دن سفارش کام نہ آئے گی، مگر اللہ جس کو شفاعت کی اجازت دے اور اس کی بات پسند کرے. تو پتہ یہ چلا کہ کون سے ولی، کیا ولی بھی ہوں، اس وقت تک سفارش نہیں کر سکتے جب تک کہ اللہ اجازت نہ دو، اور جس کے بارے میں اجازت دے اس وقت تک نہیں کر سکتے. جس مومن کے قول و عمل سے راضی نہ ہو اللہ اس کے بارے میں. اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث صاف طور پر ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی شفاعت کے سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبہ، جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اعتقاد رکھے صاف دل اور اخلاص کے ساتھ، یعنی موحدین کی سفارش ہوگی، توحید پرستوں کی سفارش ہوگی. دعا کیجئے کہ اللہ مجھے اور آپ کو رسول اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے محروم نہ فرمائے، آمین یا رب العالمین. تو پتہ چلا کہ جائز سفارش یہ ہے جو اللہ سے مانگی جائے اور اللہ جس کے قول و عمل سے راضی ہو اس شخص کی سفارش کی جائے گی، اور جس کو اللہ اجازت دے وہی سفارش کرے گا. جائز سفارش کی چار قسمیں ہیں، مثبت سفارش یا جائز سفارش کی چار قسمیں ہیں. بنیادی طور پر میں نے کہا کہ ایک جائز سفارش ہے، ایک ناجائز سفارش ہے. پھر جائز سفارش کی چار قسمیں ہیں، اس میں سے کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہیں. سب سے بڑی شفاعت شفاعت عظمیٰ، شفاعت کبرا، سفارش کبرا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا سارے لوگ نبیوں کے پاس جائیں گے، سب سے پہلے آدم، نوح، علیہ السلام، ہر نبی کے پاس پہنچیں گے، یہاں تک کہ ہر نبی کہیں گے کہ میں نہیں کر سکتا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچیں گے تو رسول اللہ علیہ وسلم کہیں گے انا لہا، میں اس کا مستحق ہوں، میں کروں گا. پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ہاں سجدے میں گر پڑیں گے، روئیں گے، گڑ گڑا کر مانگیں گے اللہ سے، اور اللہ کہے گا اے محمد سر اٹھائیے، پوچھئے تمہیں دیا جائے گا. تو پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت سفارش کریں گے. تو یہ شفاعت کبرا ہے، یہ بڑی سفارش ہے، یہ بڑی سفارش ہے. اسی کو مقام محمود کہا گیا، جو ہم دعا کرتے ہیں نا اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود عطا فرما. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اٹھ کر سفارش کریں گے اللہ مجھے اور آپ کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے محروم نہ کرے. تو یہ بڑی شفاعت ہے. شفاعت، جائز شفاعت کی دوسری قسم، جب سارے لوگ جنت کے دروازے پر پہنچیں گے، جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو اس وقت دروازہ کھٹکھٹایا جائے گا، تو سب سے پہلے جو کھٹکھٹائیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، اور سب سے پہلے جنت کے دروازہ کھولنے کی سفارش جو کریں گے وہ میرے اور آپ کے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یہ دوسری قسم ہے.
شفاعت جو جنت کے دروازے کھولنے کے لیے ہوگی. صحیح مسلم کی روایت ہے, رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا انا اول الناس یشفع فی الجنہ, جنت کے لیے سب سے پہلے جو سفارش کریں گے وہ میں ہوں, کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. جی ہاں, تیسری قسم, اللہ مجھے اور آپ کو عذاب سے بچائے, شفاعت کی تیسری قسم جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی خاص ہے, وہ بھی بعض کفار کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے, بعض کافروں کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے. اس کے لیے نادر مثال ہے, وہ ہے ابو طالب کی. آپ کے چچا ابو طالب کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت ان سفارش کریں گے, تو صحیح مسلم کتاب الایمان اور صحیح بخاری کتاب الرقاق کی روایت ہے کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب حضرت ابو طالب کا ذکر آیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعلہ تنفع شفاعتی یوم القیامہ فیجعل فی ضحضاح من النار, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ امید کہ قیامت کے دن میرے چچا کے لیے میری سفارش کام آئے گی, انہیں جہنم کے ایک کنارے چھچلی جگہ میں رکھا جائے گا جہاں آگ کے دو جوتے انہیں پہنائے جائیں گے جس سے ان کا دماغ کھولنے لگے گا. اللہ مجھے اور آپ کو عذاب سے بچائے. یہ شفاعت خاص ہے جو حضرت ابو طالب کے لیے آپ کے چچا کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے. اللہ کے عذاب سے اللہ مجھے اور آپ کو بچائے. ڈریں, اللہ سے ڈریں, اللہ سے ڈریں. ہر انسان کو اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے. تو یہ شفاعت بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے, اور یہ اس کے لیے ایک آدھ مثال ہے, وہ حضرت ابو طالب کے بارے میں ہے کہ ابو طالب جو آپ کے چچا تھے مسلمان نہیں ہو پائے تھے, تو اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شاید میری امید کرتا ہوں کہ میرے چچا کے لیے میری سفارش کام آئے گی. یہ تین قسمیں ہو گئیں. میں نے کہا شفاعت کی بحث ایک مستقل طور پر پڑھی جائے تو بہتر ہے, کیونکہ ایک بہت بڑا ترہ امتیاز ہے ہمارا, اور ہم اللہ کی ذات سے امید کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے گا. اچھا, چوتھی قسم جس پہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے موحدین بھی, انشاءاللہ اللہ کرے کہ ہم بھی اس میں ہوں, یہ اور فرشتے یہ سب اس میں شامل ہیں, وہ کیا ہے کہ جو اہل کبائر ہوں گے جنہوں نے بڑے گناہ کیے ہوں گے ان کے بارے میں سفارش ہوگی. جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چھوٹا بچہ جب انتقال ہو جاتا ہے تو اپنی ماں کے لیے سفارش کرے گا, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو سورہ بقرہ ہے, آل عمران ہے, اس کے پڑھنے والے کے لیے سفارش کریں گے. تو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شفاعتی لأہل الکبائر من امتی, میری وہ سفارش جو میری امت کے کبیرہ گناہ کرنے والوں, بڑے گناہ کرنے والوں کے لیے. اللہ مجھے اور آپ کو بڑے گناہوں سے بچائے, اللہ مجھے اور آپ کو بڑے گناہوں سے بچائے. تو اس طرح کی شفاعت ہے. تو لہذا شفاعت بعض مرتبہ گنہگاروں کے لیے کی جاتی ہے, لیکن ایک سفارش وہ بھی ہے, دعا کریں کہ ہمیں ملے. وہ کیا ہے؟ جنت میں درجات بلندی کی سفارش ہوگی. اللہ اکبر. اللہ مجھے اور آپ کو نبیین, صدیقین, شہداء اور صالحین کے ساتھ رکھے. مانگو اللہ سے, ٹوٹ کے مانگو, جنت مانگو, بغیر حساب و کتاب کے مانگو. مانگنا ہی ہے تو جنت الفردوس مانگو, نبیوں کے ساتھ مانگو, اور اللہ کی رؤیت مانگو انشاءاللہ. تو ایک سفارش وہ بھی ہوگی جو جنت میں درجات بلند کرنے کے لیے ہوگی. جنت میں چلے گئے تو کامیاب ہو گئے, وہ رزلٹ سب سے اہم رزلٹ ہے انشاءاللہ. تو لہذا یہ سفارش شفاعت کی بات تھی, پچھلے درس میں رہ گئی تھی. میں ہر بار کی طرح میں معذرت چاہتا ہوں, بہت بولنے والا. میں کوشش کرتا ہوں کہ ہم جو بھی پڑھیں سمجھ کر پڑھیں, اس لیے بعض مرتبہ تھوڑی تفصیل میں چلا جاتا ہوں اور آخر میں معافی چاہ لیتا ہوں, وقت زیادہ ہو جاتا ہے. تو ہم نے شفاعت کی بات پڑھی. شفاعت کہتے ہیں عربی زبان میں, خلاصہ بول رہا ہوں, شفاعت کہتے ہیں عربی زبان میں جفت کو کہا جاتا ہے جو طاق کے علاوہ ہے, وتر کے علاوہ شفا, یعنی دو چار چھ اس طرح کو کہا جاتا ہے. عربی زبان میں سفارش کہتے ہیں کسی کو فائدہ پہنچانے کی خاطر یا بڑے نقصان سے بچانے کی خاطر درمیانہ کا جو کام کیا جاتا ہے اس کو سفارش کہا جاتا ہے. سفارش جائز بھی ہے اور ناجائز بھی ہے. مثبت شفاعت اور منفی شفاعت, شفاعت کی دو قسمیں ہیں. مثبت شفاعت وہ ہے کہ جو مومن بندہ اللہ سے سفارش طلب کرے, اور جب اللہ اجازت دے, جس کے حق میں اجازت دے, تب سفارش کی جائے. نمبر دو, ناجائز شفاعت. ناجائز شفاعت وہ ہے, یا منفی شفاعت وہ ہے, جس چیز پر اللہ قادر ہے, اللہ کے علاوہ کوئی قادر نہیں, کوئی طاقت نہیں رکھتا, وہ چیز اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگ لی جائے, تو یہ ناجائز شفاعت ہے. یہ ناجائز شفاعت ہے. کیوں؟ کیونکہ ساری سفارشوں کا مالک صرف اللہ ہے, اللہ کے علاوہ کوئی
شفاعت کی اجازت نہیں دے سکتا. کتنا بھی ڈھنڈورا پیٹ لو, کتنا بھی کر لو, چادریں چڑھا لو, لیکن جب تک اللہ نہیں کہے گا کوئی سفارش نہیں کرے گا, نہیں کرے گا کوئی سفارش. چلے سفارش کی بحث ہوئی, اس کے بعد جو ہے تیسرا قاعدہ, تیسرے قاعدے کی طرف میں آتا ہوں. میں نے دو قاعدے آپ لوگوں کو بتا دیے تھے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس قوم کی طرف آئے تھے وہ قوم اللہ کو توحید ربوبیت میں مانتی تھی, توحید الوہیت میں نہیں مانتی تھی, اللہ نے انہیں مسلمان تسلیم نہیں کیا. دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ مشرکین مکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب شرک کرتے تو دو بہانے ان کے پاس, دو عذر تھے. ایک کہتے تھے کہ ہم اللہ کے پاس سفارشی بنا رہے ہیں, دوسرا کہتے تھے ہم اللہ کے پاس واسطہ ڈھونڈتے ہیں, ان کے ذریعے اللہ کے پاس واسطہ ڈھونڈتے ہیں. تیسرا قاعدہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ اور جتنے بھی اس زمانے میں موجود مشرک تھے, کافر تھے, ان سب پر غالب آئے. کیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس قوم کی طرف بھیجے گئے تھے وہ قوم اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر باقی تھی کہ نہیں تھی؟ کچھ نہ کچھ چیزیں ان کے پاس باقی تھیں, کچھ چیزیں باقی تھیں, لیکن ان کے پاس بت پرستی اور شرک کے مختلف چیزیں آ گئی تھیں. سب سے پہلے وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے, پتھروں کی پوجا کرتے تھے, اور کس کس کی کرتے تھے بولیے؟ سورج اور چاند کی, اللہ سلامت رکھے آپ سب کو, اور جی پیڑ درختوں کی, بہت اچھے, اور سورج چاند تو ذکر کیا, بہت اچھے, اور نبیوں کی, بہت اچھے, ہاں جھاڑوں کی بیٹا, ہاں فرشتوں کی, بہت اچھے, اور پتھروں کی پوجا ہم نے ذکر کی, لکڑی بتوں کی پوجا کرتے تھے, اور جی نیک لوگوں کی, یہی تو میں چاہ رہا ہوں, یہ بھول گئے تو کیسا صاحب یہ, ہاں نیک لوگوں کی عبادت کیا کرتے تھے, صالحین کی عبادت کیا کرتے تھے, یہ کہہ کر کے سفارشی ہیں. میں دوبارہ کہتا ہوں, مشرکین جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس امت کی طرف بھیجے گئے تھے یا ان کے اطراف جتنے بھی ہیں سب کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا پیغام سنایا, وہ مختلف لوگوں کی عبادت کرتے تھے. میں نے قرآن مجید صاف طور پر کہتا ہے ان میں سے ایک بت تھے, پتھر, لکڑی, درخت, نبی, فرشتے, صالحین, اور اسی طرح سے درختوں کی بھی پوجا کرتے تھے, مختلف چیزوں کی پوجا کرتے تھے. تو پتہ یہ چلا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنا آسان نہیں ہے, ہر قسم کی شرک سے برات کرنا ہے, ہر قسم کی شرک سے برات کرنا ہے. جی ہاں, اگر کوئی شخص یہ کہے کہ مشرکین کی طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گئے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کلمہ پڑھایا, وہ صرف بتوں مجسمے کی پوجا کرتے تھے, نہیں, بلکہ کوئی سورج و چاند کی بھی کرتا تھا, کوئی بت کی کرتا تھا, کوئی فرشتے کی کرتا تھا, کوئی نیک آدمی کی, کوئی نبی کی. سبحان اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو توحید کا پیغام پڑھایا, سب کو مسلمان بنایا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی انسان یہ کہے کہ قرآن مجید کی جتنی شرک کی آیتیں ہیں, شرک پر جو وارد آیتیں ہیں, وہ ساری بتوں کے بارے میں ہیں, تو غلط ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا کہ مشرکین مکہ اور اس کے اطراف, اس زمانے کے مشرکین مختلف چیزوں کی عبادت کرتے تھے. ان میں سب سے پہلے دیکھیں سورج اور چاند, جیسے ہمارے ایک بھائی نے ذکر کیا سورج اور چاند, سورہ فصلت آیت نمبر 37, اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. تم سورج اور چاند کو سجدہ مت کرو. اس سے پہلے اللہ نے کہا وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ, اس کی نشانیوں میں سے یہ دن و رات اور سورج اور چاند ہیں, تم سورج اور چاند کو سجدہ مت کرو. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن, تم اگر سجدہ کرو تو صرف اللہ کو سجدہ کرو جس نے ان سب کو پیدا کیا. ان کنتم اياه تعبدون, اگر صحیح معنوں میں تم اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہو, تو ان سب کے خالق کی عبادت کرو جس نے ان سب کو پیدا کیا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ سورج اور چاند کی سجدہ ہوتی تھی, ان کی عبادت ہوتی تھی, اس لیے اللہ نے منع کیا. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ سجدہ کسی کے آگے کرو تو بھی شرک ہے. ہاں, سجدہ تعظیمی, تکریمی یا سجدہ نہیں ہے, جھکے سو خالی نہیں چلتا. جی ہاں, اگر ماتھا ٹیک دیا آپ نے تو آپ نے سجدہ کر دیا, اس کے بعد
چاہے کتنے عذر بیان کریں. قرآن مجید سورج اور چاند کو سجدہ کرنے کے بارے میں کہتا ہے. سورج آپ کے ہاتھ میں آتا ہے؟ چاند آپ کے ہاتھ میں آتا ہے؟ نہیں ہے, نہیں ہے. پھر بھی اس کے باوجود اگر کسی نے اس کے آگے جھک دیا تو اللہ نے کہا لا تسجدو, لا تسجدو للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن. یہ ہو گیا. رہی بات فرشتوں کی, سورہ آل عمران آیت نمبر 80, اللہ رب العزت فرماتے ہیں ولا یأمرکم ان تتخذوا الملائکۃ والنبیین اربابا, اور یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ تمہیں فرشتوں اور نبیوں کو رب بنانے کا حکم دے. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں فرشتوں اور نبیوں کو, فرشتوں اور نبیوں کو معبود کا حکم یا ان کی عبادت کرنے کا حکم کبھی نہیں دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ. اور آئیے سورہ مائدہ آیت نمبر 116, اور سورہ مائدہ کی مختلف آیتیں صاف آیت ہیں. یہاں جو آیت ذکر کی ہیں سورہ مائدہ آیت نمبر 116, کہا اللہ رب عزت نے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, اے عیسیٰ کیا تم نے لوگوں سے کہا کہ مجھے اور میری ماں کو اللہ کو چھوڑ کر عبادت, استغفراللہ. جب اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا اے عیسیٰ کیا تم نے لوگوں سے یہ کہا کہ تم اللہ کو چھوڑ کر میرے اور میری ماں کی عبادت کرو؟ کیا تم نے لوگوں سے کہا کہ اللہ کی عبادت نہ کرو بلکہ میری اور میری ماں کی عبادت کرو؟ معاذ اللہ, معاذ اللہ. قال سبحانک ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے پروردگار تیری ذات پاک ہے, مجھے زیب نہیں دیتا, میری یہ طاقت نہیں ہے کہ میں ایسی بات کہوں. تو بلکہ صاف آیت میں اللہ نے ایک جگہ ذکر کیا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام ہی اللہ ہیں, عیسیٰ علیہ السلام ہی اللہ ہیں. جی ہاں, تو سبحان اللہ, نبیوں کی عبادت ہوتی تھی. مشہور حدیث ہے, اللہ تبارک و تعالی لعنت برسائے یہود و نصارہ پر جنہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. نبیوں کی پوجا ہوتی تھی, نبیوں کی عبادت ہوتی تھی, نیک لوگوں کی بھی عبادت ہوتی تھی. اور اسی طرح سے میں مختصر طور پر کہوں افرائیتم اللات والعزا, سورہ نجم کی آیت نمبر 19 اور 20 میں کہا افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثة الاخرى الکم الذکر ولہ الانثى. یہاں اللہ نے تین معبودوں کا ذکر کیا, تین بتوں کا ذکر کیا جن کو لوگوں نے بت اور مجسمے بنا رکھے تھے, لات, عزا اور منات کی, اور ان کی پوجا کرتے تھے. رہی بات درخت کی, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حنین کی لڑائی سے لوٹ رہے تھے, ابو واقد اللیثی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, ترمذی کی روایت ہے صحیح سند کے ساتھ, کہ ابو واقد اللیثی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حنین کی لڑائی سے لوٹ رہے تھے تو وہاں ایک درخت ملا جس کا نام ذات انوات تھا. کیا نام تھا؟ ذات انوات نام تھا, نام تھا ذات انوات. وہاں سے جب گزر ہوا, یہ ذات انوات کیا تھا کہ مشرکین جاہلیت میں لوگ اپنے ہتھیار اس میں لٹکایا کرتے تبرک کے طور پر وہاں ہتھیار اپنے اٹکایا کرتے تھے. اٹکانا مطلب ہمارے بنگلور کی زبان میں سمجھتی نہیں, لٹکانا مطلب ٹانگنا, ٹانگ دیا کرتے تھے. تو جب وہاں سے گزر ہوا تو کچھ صحابہ نے یہ ذکر کیا اے اللہ کے رسول اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بھی ایسے ہی ایک درخت چن لیجئے جیسے کہ مشرکین کا ایک درخت تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برہم ہو گئے, ناراض ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے وہی بات کہی جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہمارے لیے بھی ایک بچھڑا بنا لو جیسے ان لوگوں کے لیے بچھڑا ہے, ہم بھی پوجا کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان. تو لہذا درختوں کی پوجا بھی ہوا کرتی تھی, درختوں کی پوجا بھی ہوا کرتی تھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے زمانے میں جتنے مختلف معبود تھے سب کو مٹا کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا پیغام دیا. یہ خلاصہ ہے اس کا. مختلف چیزوں کی عبادت ہوتی تھی, ان سب کو مٹا کر ان سب پر غالب آئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان سب کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا پیغام دیا. آخری اصول یہ ہے. آخری اصول ذرا اہم ہے, مختصر طور پر ہی بولوں گا لیکن اہم ہے. وہ کیا ہے؟ جملہ سن لو, پریشان نہ کو ہو. ہاں, آج کے زمانے کے جو مشرکین ہیں وہ پہلے کے زمانے کے مشرکین سے بدتر ہیں. آج کے زمانے کے جو مشرکین ہیں وہ پہلے کے زمانے کے مشرکین سے بہت زیادہ بدتر ہیں. کیوں جی؟ وہ کئی کو ویسا کیوں؟ کیونکہ اللہ نے سورہ عنکبوت کے اندر فرمایا پہلے زمانے کے مشرکین اللہ کے ساتھ شرک کرتے تھے,
لیکن خوشحالی میں. لیکن اگر پریشان ہوتے یا بڑا جھٹکا انہیں لگتا اللہ کو مانتے, فطرت اللہ کو مان لیتے تھے, اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو نہیں بلاتے تھے. آج کے زمانے کے لوگ اچھے خوشحالی میں ہو, تنگی میں ہو, ہر وقت میں اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں. ارے باز نکموں کو دیکھو, کہتے ہیں مجھے بزنس میں فائدہ ہو گیا تو میں جا کے چادر چڑھاؤں گا. دیا اللہ نے تمہیں, اللہ کی ناشکری کرتے ہو. کہتے ہیں کہ مجھے اگر بچہ ہوا تو میں فلاں پیر کے پاس جا کر فلاں کروں گا. استغفر اللہ الذی لا الہ الا. تو پہلے کے مشرکین اور آج کے مشرکین میں مقارنہ کرتے ہوئے بات کہنا چاہوں گا, پہلے زمانے کے مشرکین آج کے زمانے کے مشرکین سے بہتر تھے. کیوں؟ کیونکہ پہلے کے زمانے کے مشرکین اللہ سے شرک کرتے تھے لیکن خوشحالی میں, اچھے وقت میں, لیکن برا وقت آ جاتا تو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو نہیں بلاتے تھے. لیکن آج کے لوگ ہمیشہ سے شرک کرتے ہیں, چاہے خوش ہوں چاہے نہ ہو. ایک بات بولوں, ناراض نہیں ہوں گے, بنگلور کا میں بھی ہوں. کیا تو بھی اچھا ہوگا تو ایک جملہ بولتے ہیں. میری بہنوں سنو, ایو کتنا اچھا کرے. دیکھو اعوذ باللہ من الشیطان, آپ کی زبان پہ اللہ کا لفظ لے کر آئیں, ایپا کئی کو ہے. ہاں جی, نہیں سمجھتے ہم لوگ, لفظ نہیں آنا چاہیے اپنی زبانوں پر. میں یہ کہنا چاہتا ہوں, خوش ہوں آپ غم ہوں, زبان سے صرف اللہ نکلے. نہیں تو ہمارے بچوں کو دیکھو, ذرہ مار پڑا تو امی امی امی, ابا کیا کی ہوا. اللہ بولیے, آپ کی امی آپ کی مدد کے لیے آئیں گی, لیکن جب اللہ کا نام لوگے, اللہ میری ماں سے زیادہ رحیم ہے, میری ماں سے زیادہ شفقت والا ہے. امام سفیان ثوری رحمہ اللہ کہتے ہیں, اگر میرا حساب و کتاب میرے ماں باپ کے پاس دیا جائے میں راضی نہیں ہوں, اگر میرے اللہ کے پاس میرا حساب کتاب دیا جائے میں راضی ہوں, کیونکہ میرے اللہ میرے ماں باپ سے زیادہ عدل و انصاف کرنے والا ہے, میرے ماں باپ سے زیادہ رحیم ہے اللہ تبارک و تعالی. تو لہذا زبان پہ ہمارے صرف اللہ ہونا چاہیے, اللہ ہونا چاہیے ہمیشہ. خوشی ہو, تنگی ہو, مشکل آئے تو اللہ ہی کو پکاریے, یاد کیجئے اس کو, وہ ضرور سنے گا, آپ کی مدد کرے گا. وہی مدد کر سکتا ہے, کوئی دوسرا مدد نہیں کر سکتا. اگر انسان مدد کرے گا تو اپنا فائدہ دیکھے گا, اللہ مدد کرے گا تو اس بے نیاز ہے, اس کو کسی کی حاجت نہیں ہے. مشرکین مکہ مصیبت کے وقت میں صرف اللہ کو پکارتے تھے. سورہ عنکبوت آیت نمبر 65 میں اللہ نے کہا, فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. جب وہ کشتی پر سوار ہوتے, آپ میں سے کوئی سمندر کا سفر کیا ہے؟ آج کل تو آسان ہے بوٹنگ کرنا, بوٹنگ دیکھتے ہیں آپ لوگ. چپو میں جائیں تب پتا چلے گا, چپو مطلب سمجھتے ہیں نا جو ہاتھ سے یہ کرتے ہیں, اس پہ جائیں بوٹ, پتہ نہیں میں اس میں فرق نہیں کرتا ہوں. چپو بولے تو ایسا جو گول ٹوکری نما ہوتا ہے, یا ایسا ہوتا ہے جو مچھی پکڑنے کے لیے جاتے ہیں, وہ نہیں جو مشین سے چلتا ہے, ذرا بڑا ہوتا ہے, کافی لوگ سوار ہوتے ہیں. لیکن اس پہ جائیں جس پہ ہاتھ سے چلایا جاتا ہے اور چاروں طرف پانی ہو, تب اللہ یاد نہ آیا تو بولیے اللہ اکبر. اللہ نے مثال دی ہے, چاروں طرف پانی ہو اور سمندر کی موجیں اٹھا پٹک کر رہی ہوں آپ کو, اس وقت اللہ کے علاوہ کوئی اور آپ کو نہیں بچا سکتا, اللہ ہی بچا سکتا ہے آپ کو. تو مشرکین مکہ کی فطرت کو اللہ نے بتایا کہ جب وہ کشتی پر سوار ہوتے اور درمیان میں پہنچ جاتے تو کہتے ہیں اللہ تو ہی بچا سکتا, تیرے علاوہ کوئی نہیں بچا سکتا. سبحان اللہ. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. تو یہ واضح رہے کہ آج کل کے لوگ ہر ہمیشہ اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں, لیکن پہلے کے لوگوں میں یہ تھا کہ مصیبت کے وقت وہ اللہ کو یاد کیا کرتے تھے. تو الحمدللہ, بات تھوڑی اور شرح مطلوب تھی اس میں, لیکن وقت ساتھ نہیں دے رہا ہے. دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو موحد بنائے, توحید پرست بنائے. میں آج جو دو قاعدے پڑھے ہیں دوبارہ اس کے بارے میں مختصر بولتا ہوں. تیسرا قاعدہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے زمانے میں جتنے بھی لوگ جن جن چیزوں کی عبادت کرتے تھے, چاہے پتھر ہوں, بت ہوں, مورتی ہوں, یا پھر درخت ہوں, نبی ہوں, صالحین ہوں, انبیاء ہوں, فرشتے ہوں,
یا پھر کوئی بھی چیز ہو جس کی بھی عبادت کرتے تھے ان سب پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم غالب آئے اور ان کو توحید کا درس دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, توحید کا درس دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. لہذا کوئی انسان یہ نہ کہے کہ شرک کا مطلب یہ ہے کہ پتھر پہ جھکو, شرک کا مطلب یہ ہے کہ مورتی کے سامنے جھکو. نہیں, شرک کا مطلب ہر وہ چیز, ہر وہ چیز جو عبادت کہلاتی ہو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے لیے کر دیا جائے تو شرک ہے. ٹھیک ہے, تو لہذا اگر کوئی انسان یہ کہے کہ سجدے کا مطلب یہ ہے جو حرام سجدہ ہے وہ پوجا یعنی مورتی کے سامنے یا بت کے سامنے کرو تو ہی شرک ہے, نہیں, ایسا نہیں ہے. اگر کسی نبی کے آگے یا فرشتے کے آگے یا ایک کسی نیک آدمی کے آگے بھی جھک جاؤ تب بھی وہ سجدہ ہے, سجدہ عبادت ہے, اللہ کے علاوہ کسی کے لیے زیب نہیں دیتا. اللہ کے علاوہ کسی اور کے آگے ٹھوکو تو شرک ہے, یہ بتانا مقصود ہے. نمبر چار, پہلے زمانے کے مشرکین آج کے زمانے کے مشرکین سے اچھے تھے, آج کے مشرکین پہلے کے زمانے کے مشرکین سے بدتر ہیں. کیونکہ پہلے کے کیوں ریزن اس لیے کہ پہلے کے زمانے کے مشرکین اگر تنگی میں ہوتے, پریشان ہوتے تو اللہ کو یاد کرتے, لیکن آج کے زمانے کے مشرکین ہر وقت میں, ہر وقت میں اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں, اللہ کو چھوڑ کر کسی نہ کسی اور کو یاد کرتے ہیں, اللہ کو یاد نہیں کرتے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو شرک سے بچائے, توحید کی راہ پر رکھے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.